आदाब नाज़रीन, इस्तकबाल है आप सभी का तहज़ीब टीवी के यूट्यूब ऑफिशियल प्लेटफॉर्म पर। दुनिया भर की अहम खबरों के साथ मैं हिना मौज। आइए खबरों की शुरुआत करते हैं। लेमी को उम्मीद है कि फिलिस्तीनी रियासत को तस्लीम करने का मंसूबा जंगबंदी को हासिल कर लेगा। खारजा सेक्रेटरी डेविड लेमी ने कहा है कि उन्हें उम्मीद है कि सितंबर में फिलिस्तीनी रियासत को एक्सेप्टेंस देने के ब्रिटेन के कदम से ज़मीनी हालात पर असर पड़ेगा और गजा में जंगबंदी होगी। ब्रिटेन ने मंगलवार को ऐलान किया कि अगर इजराइल जंगबंदी पर सहमत नहीं होता और जंग खत्म करने के लिए कदम नहीं उठाता तो वो फिलिस्तीनी रियासत को तस्लीम कर लेंगे। न्यूयॉर्क में अक़वाम मुत्तहिदा में बीबीसी के टॉम बैटमैन से बात करते हुए लेमी ने कहा कि दुनिया ने गजा में सबसे खतरनाक मनाजिर देखे हैं और अब फिलिस्तीनी लोगों की तकलीफ को कम करने का वक्त आ गया है। इजरायली वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू ने ब्रिटेन के इस फैसले पर पलटवार करते हुए कहा कि इसने हमास के खतरनाक दहशतगर्द कवायद को एजाज़ात से नवाजा जाए और जिहादी दहशतगर्दों की खुशामद हमेशा नाकाम रहेगी। इस फैसले की अपोजिशन दलों ने भी तनकीद की है। लिबरल डेमोक्रेटिक का कहना है कि तस्लीम फौरी तौर से मिलनी चाहिए, जबकि कंजर्वेटिव और रिफॉर्म यूके का तर्क है कि अभी सही वक्त नहीं है। ब्रिटेन सरकार ने पहले कहा था कि फिलिस्तीनी रियासत को एक्सेप्टेंस ऐसे वक्त में मिलनी चाहिए जब अमन के अमल के तहत इसका ज्यादा असर हो सके। लेमी ने कहा कि मंगलवार का ऐलान हमें तस्लीम की तरफ मुतवज्जे करता है। उन्होंने बीबीसी को बताया, मुझे पूरी उम्मीद है कि आज हमने जो फैसला लिया है उसका ज़मीनी हालात पर असर पड़ेगा और हम जंगबंदी तक पहुंच जाएंगे और कैदियों को जल्द से जल्द रिहा करवा पाएंगे। लेमी ने आगे कहा कि आलमी मुआहिदा बरादरी की मदद के लिए हाथ बढ़ाते बच्चों को गोली मारकर मारे जाने से बहुत उन्हें ठेस पहुंची है और उन्होंने मेडिकल मशीनरी की फराहमी को बहाल करने का मुतालबा भी किया। सोशल मीडिया पर एक पोस्ट में नेतन्याहू ने सुझाव दिया कि फिलिस्तीनी रियासत को मान्यता देना ब्रिटेन के हितों के खिलाफ है। यूरोपीय कमीशन ने पीर को एक अहम कदम उठाते हुए इजराइल की साइंस, टेक्नोलॉजी और तालीमी प्रोग्राम्स तक रसाई को आंतरिक तौर पर सस्पेंड करने की सिफारिश की है। यूरोपीय वुज़रा अब यूरोपीय इनोवेशन काउंसिल की इन्वेस्टमेंट ब्रांच तक इजराइल की पहुंच को रोकने के लिए मीटिंग कर सकते हैं। इस तजवीज़ को पास कराने के लिए यूरोपीय यूनियन के 27 में से 55% रुकन मुल्कों की तायद दरकार होगी। कमीशन के बयान के मुताबिक ये 900 मिलियन यूरो का इन्वेस्टमेंट प्रोग्राम छोटे कारोबारियों और इनकलाबी इख्तियारात पर मरकूज है, जिनके डुअल न्यूज वाले मकासद हो सकते हैं, जैसे साइबर सिक्योरिटी, ड्रोन और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। बयान में कहा गया है कि इजरायली कंपनियों को हर साल तकरीबन 200 मिलियन यूरो की ग्रांट या इक्विटी इन्वेस्टमेंट से महरूम करना एक टारगेटेड और सर्विलेंस कार्रवाई है। इसके बावजूद इजराइल की 2/3 पहुंच नागरिक मकासद वाले प्रोग्राम्स तक बरकरार रहेगी। यूरोपीय कमीशन के एक सीनियर एहलकार ने, जो खुलेआम बोलने के इख्तियार में नहीं थे, कहा कि गजा में इजरायली फौजी कार्रवाई यूरोपीय यूनियन और इजराइल के दरमियान हुए एक 2 तरफा एसोसिएशन एग्रीमेंट की शराइत की खिलाफ वर्जी है। यूरोप भर में गजा को लेकर इजराइल से नाराजगी का माहौल है। आयरलैंड, स्पेन और दूसरे हमदर्द ममालिक इजराइल पर दबाव डाल रहे हैं कि वो गजा में फौजी कार्रवाई बंद करे और इंसानी मदद को यकीनी बनाए। अफसरान ने बताया कि इजराइल अब तक यूरोपीय यूनियन के साथ एक नए मददगार मुआहदे के अहम नकात पर रजामंदी तक नहीं पहुंच पाया है, जैसे कि जरूरी तादाद में डेली ट्रकों की इजाजत या नई ओपन बॉर्डर स्कीम्स। हालिया वक्त में यूरोपीय यूनियन की रिलीफ टीम को गजा में दाखिल होने से रोक दिया गया है। आयोग की तरफ से पेश किए गए 10 इख्तियारात में से ये सस्पेंशन सिर्फ एक ऑप्शन है। एसोसिएटेड प्रेस के जरिए देखे गए और 2 यूरोपीय सफ़ीरों के जरिए तस्दीक शुदा एक लीक दस्तावेज़ के मुताबिक दूसरे इम्कानी कदमों में हवाई मुआहदों को सस्पेंड करना, बस्तियों से इम्पोर्ट पर पाबंदी लगाना और शेंगेन वीज़ा मुफ्त इलाके में इजरायली शहरियों की आवाजाही को लिमिट करना शामिल हो सकता है। नीदरलैंड जैसे मुल्क, जो इजराइल या वेस्ट बंद में वाक़ई ख़ास कंपनियों या अफराद पर टारगेटेड पाबंदियाँ लगा सकते हैं, वो अपने अपने फैसले लेने को आज़ाद होंगे।
دوسری طرف اکتوبر میں چناव کی تیاری کر رہی ڈچ حکومت پر بھی غزہ پالیسی بدلنے کا دباؤ بڑھ رہا ہے۔ ڈچ حکومت نے پیر دیر رات جاری ایک خط میں کہا کہ وہ غزہ میں ناقابل برداشت اور ناقابل معافی صورتحال کی مذمت کرنے کے لیے نیدرلینڈ میں موجود اسرائیل کے سفیر کو طلب کرے گی۔ ساتھ ہی اس نے 2 انتہا پسند اسرائیلی وزراء پر سفر کی پابندی لگا دی ہے۔ اسرائیلی حکومت کے وزراء ایتمار بین گویر اور بیزلیل سموٹرچ اب نیدرلینڈ میں داخل نہیں ہو سکیں گے۔ ان پر بار بار فلسطینیوں کے خلاف تشدد بھڑکانے اور غزہ پٹی میں نسلی صفایا کی دعوت دینے کا الزام ہے۔ نیدرلینڈ کا یہ فیصلہ پچھلے مہینے برٹین، کینیڈا، آسٹریلیا، نیوزی لینڈ اور ناروے کی جانب سے اٹھائے گئے ایسے ہی قدموں کے بعد آیا ہے۔ منگل کو صحافیوں سے بات کرتے ہوئے وزیر خارجہ کیسپر ویلٹ کیمپ نے کہا کہ نیدرلینڈ یورپی یونین میں اسرائیل کے خلاف تجارتی پابندیوں کی حمایت کرے گا، کیونکہ اسرائیل نے اب تک غزہ میں انسانی مدد کی رسد بڑھانے کے لیے یورپی یونین کے ساتھ ہوئے اپنے معاہدے پر مکمل عمل نہیں کیا ہے۔ انہوں نے کہا چونکہ وہ معاہدہ اب تک پوری طرح سے لاگو نہیں ہوا ہے، لہٰذا اب ہم یورپی یونین میں یورپی یونین اسرائیل تعاون معاہدے کے تجارتی حصے کو معطل کرنے کا معاملہ اٹھا رہے ہیں۔ وزارت کے ترجمان نے منگلوار کو بتایا کہ اسرائیل کے وزیر خارجہ گیدون سار نے دونوں وزراء پر لگے سفری پابندیوں کے جواب میں ڈچ سفیر کو طلب کیا ہے۔ سعودی عرب نے ابراہم ایوارڈ پر امریکہ اور اسرائیل کو بڑا جھٹکا دیا ہے۔ سعودی وزیر خارجہ نے امریکی سرزمین سے واضح ایک اعلان میں کہا کہ ان کا ملک یہودی ریاست کے ساتھ رشتے تب تک معمول پر نہیں لائے گا جب تک فلسطین ایک آزاد ملک نہیں بن جاتا۔ خلیج کے سب سے اثر انداز مسلم ملک سعودی عرب کے ساتھ تعلقات معمول پر لانے کے خواب دیکھنے والے اسرائیل اور اس کے حامی امریکہ کو ایک سخت جھٹکا لگا ہے۔ سعودی عرب نے صاف کر دیا ہے کہ وہ یہودی ریاست اسرائیل کو تب تک تسلیم نہیں کرے گا جب تک ایک آزاد فلسطینی ریاست کو فارملی تسلیم نہ کیا جائے اور غزہ میں جنگ کا خاتمہ نہ ہو جائے۔ سعودی عرب کے کراؤن پرنس محمد بن سلمان کے قریبی اور وزیر خارجہ پرنس فیصل بن فرحان نے نیو یارک شہر میں یہ اعلان کر کے اسرائیل اور امریکہ کو اب تک کا سب سے واضح پیغام دیا ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ جب سے اقتدار میں آئے ہیں وہ ابراہم ایوارڈ کو آگے بڑھانے اور اس میں سعودی عرب کو بھی شامل کرنے کے لیے دباؤ ڈالتے رہے ہیں۔ اب ٹرمپ دوبارہ انہیں توسیع دینے کی کوشش میں ہیں اور انہوں نے بار بار کراؤن پرنس محمد بن سلمان پر دباؤ ڈالا ہے کہ وہ اسرائیل کو تسلیم کریں۔ اب سعودی وزیر خارجہ نے امریکی سرزمین سے ٹرمپ کو اپنی شرطیں واضح طور پر بتا دی ہیں۔ انہوں نے 2 ریاستی حل کی حمایت کی ہے۔ یہ بیان انہوں نے فرانس کے وزیر خارجہ کے ساتھ ایک پریس کانفرنس کے دوران دیا۔ حال ہی میں فرانس نے بھی ایک آزاد فلسطینی ریاست کو تسلیم کرنے کی حمایت کا اعلان کیا تھا۔ اس اعلان سے ٹرمپ اور اسرائیل دونوں ناراض ہو گئے تھے۔ فرانس یورپ کا سب سے بڑا ملک ہے جس نے فلسطین کی آزادی کی کھلے عام حمایت کی ہے۔ اس دوران اسرائیل نے پیر کو غزہ کے مختلف علاقوں میں بمباری کی جس میں کم از کم 34 فلسطینی شہید ہو گئے۔ یہ معلومات مقامی صحت کے افسران نے دی ہے۔ ایک اہم پالیسی تبدیلی کے تحت برٹش وزیر اعظم کیر سٹارمر نے منگل کے روز اعلان کیا کہ یونائیٹڈ کنگڈم ستمبر میں متحدہ قوم کے جنرل اسمبلی میں فلسطینی ریاست کو باقاعدہ تسلیم کر لے گا، بشرطے اسرائیل غزہ میں جنگ بندی پر رضامند نہ ہو اور پائیدار امن عمل کی طرف کوئی ٹھوس قدم نہ اٹھائے۔ خبر رساں ایجنسی ایسوسیٹڈ پریس کے مطابق اس مسئلے پر ایک غیر معمولی گرمی کی کیبنٹ میٹنگ کی صدارت کرتے ہوئے سٹارمر نے وزراء سے کہا کہ یہ تسلیمات اس وقت تک آگے نہیں بڑھیں گی جب تک اسرائیل غزہ کی خطرناک صورتحال کو ختم کرنے کی ٹھوس اقدامات نہیں کرتا، جنگ بندی پر رضامند نہیں ہوتا، یہ واضح نہیں کرتا کہ ویسٹ بینک کا اضافہ نہیں ہوگا اور امن کے لیے اس عملی عمل کا حصہ نہیں بنتا جو 2 اسٹیٹ سولوشن کو یقینی بنائے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ حماس کو تمام گرفتار افراد کو چھوڑنا ہوگا، جنگ بندی پر راضی ہونا ہوگا، یہ ماننا ہوگا کہ وہ غزہ کی حکومت میں کوئی کردار ادا نہیں کریں گے اور اپنے آپ کو غیر مسلح کرنے کے لیے تیار ہوں گے۔ سٹارمر نے کہا کہ ان کی حکومت ستمبر میں فیصلہ کرنے سے پہلے یہ جانچ کرے گی کہ فریقین نے کن حد تک ان شرائط کو پورا کیا ہے۔ برٹین نے ہمیشہ سے 2 ریاستوں والے حل کی حمایت کی ہے جس میں فلسطینی اور اسرائیلی ممالک
ساتھ ساتھ موجود ہوں، مگر اب تک ان کا موقف رہا ہے کہ فلسطین کو تسلیم کرنا صرف معاہدے کی بنیاد پر ہی ممکن ہے۔ حالانکہ غزہ میں حالیہ کشیدگی اور تشدد کے باعث حکومت کا رویہ بدل گیا ہے۔ سٹارمر کا یہ اعلان بڑھتے ہوئے عالمی اور اندرونی دباؤ کے تحت سامنے آیا ہے۔ پچھلے ہفتے فرانس کے صدر ایمینوئل میکروں نے اعلان کیا تھا کہ فرانس ستمبر میں یونائٹڈ نیشنز میں فلسطینی ریاست کو تسلیم کرنے والا پہلا G7 ملک بنے گا۔ اس فیصلے نے پورے یورپ میں، جس میں سٹارمر کی اپنی لیبر پارٹی بھی شامل ہے، ایسے ہی قدم اٹھانے کے مطالبات کو تیز کر دیا ہے۔ فلسطین کو تسلیم کرنا 2024 کے انتخابات میں لیبر پارٹی کے کامیاب چناوی منشور کا بھی حصہ تھا۔ ناظرین، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ دیش دنیا کی اہم ترین خبروں کو مزید جاننے کے لیے ہمارے YouTube چینل تہذیب ٹی وی آفیشیل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت۔ آداب۔